बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा भी आपके साथ इस तरह से वीडियोस लेके आ सकें, आपके साथ बात कर सकें। नाज़रीन, बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जब हम डेली बेसिस के ऊपर ये वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, आपको ख़बर देने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि आपके लिए कुछ अच्छी खबर लेके आऊँ। लेकिन आप अफसोस कीजिए कि कोई भी ऐसी खबर, कोई भी ऐसी बात जिससे आपका दिल खुश हो जाए, वो हमारे पास नहीं होती। ना तो कोई महंगाई कम करने की बात करता है, ना कोई मईशत के ऊपर बात करता है। सिर्फ़ और सिर्फ अपनी जो है वो इनकी लड़ाइयाँ हैं, अपनी इनकी टॉपिक ड्रामियाँ हैं जो ये पूरी सारा दिन चल रही होती हैं। तो उसी हवाले से जो है वो आज का दिन भी बड़ा, मैं समझता हूँ कि अजीब सा रहा है, जिसके अंदर आज अगर आप देखें पॉलिटिकली तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, लेकिन अगर आप पब्लिकली देखें तो इसका किसी इंसान को कोई फ़ायदा नहीं था। यानी वो जो लड़ाई है इक़्तिदार की, उसी के अंदर ये सारी चीज़ें चल रहे हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको कुछ खबरें हैं मैं आपके सामने शेयर करता हूँ कि आज जो कौमी असम्बली का इजलास, जिसके अंदर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ है, वो किस कदर जो है वो, मैं समझता हूँ कि अगर आप वो इजलास अपने बच्चों को दिखाएं तो आप यकीन कीजिए अपने बच्चों को कभी ये नहीं कह सकेंगे कि बेटा आप बड़े होकर सियासतदान बन जाएं। यानी आप उनको ये तलकीन, हमेशा माँ बाप अपने बच्चों को ये कहते हैं कि बड़ा आदमी बनो, लेकिन कोई भी जो है वो एक बाप है, कोई भी एक माँ है, वो अपने बच्चों को कम से कम इखलाकी तौर पे ये नहीं कहेगी कि आप सियासतदान बन जाए, क्योंकि इस कदर जो है वो आज कौमी असम्बली के अंदर जो है वो मैस क्रिएट की रखा है इन दोनों जमातों ने। मैं पीटीआई की भी बात कर रहा हूँ, मैं नून लीग की बात भी कर रहा हूँ। तो बड़ा अजीब सा माहौल रहा। अब उसके अंदर कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं, कुछ अहम बातें हैं जो सच्ची हैं, वो मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। अब कौमी असम्बली का इजलास हुआ है और उसके अंदर डिप्टी स्पीकर और स्पीकर का जो है वो इंतखाब हुआ है। जो है उसके बाद जो है वो कुछ रहनुमाओं ने वहाँ पर जो ऐवान के अंदर रुकन मौजूद थे, पीटीआई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और तमाम उन जमातों के लोगों ने जो बात की है, अपने जो है वो राय लोगों तक रखी है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि बड़े अरसे के बाद जो है वो लोगों को ये गुफ्तगू सुनने को मिल रही थी। अब उसके अंदर 3-4 लोग जो हैं वो अहम, जो जिनकी बात मैं आप तक रखता हूँ, महमूद अचकज़ई, और फिर उसके बाद दूसरी साइड पर अगर देखें तो अली अमीन गंडापुर का भी एक आज वहाँ पर केपी असम्बली के अंदर भी उन्होंने जो है वो काफ़ी बातचीत की है, वो भी आपको दिखाऊँगा और बताऊँगा। दूसरी साइड पर है आमिर ढोगर और अयूब खान, उमर अयूब, और उसके अलावा जो इस वक्त के चेयरमैन पीटीआई हैं, उनका नाम गौहर अली है। इनकी जो है वो कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि जो महमूद अचकज़ई है, उन्होंने ऐसे बयानात दिए हैं, ऐसे उन्होंने चीज़ें जो है वो लोगों तक रखी हैं कि पूरा ईवान एक दफ़ा तो हिल के रह गया। यानी आप ये देखिए कि उन्होंने, महमूद अचकज़ई ने इस्टेब्लिशमेंट को तसल्ली से जो है वो रगड़ा दिया है। और मैं समझता हूँ कि अगर वो हकीकत बयान कर रहे थे तो फिर इसके ऊपर कुछ ना कोई जो है वो जो जिस तरह की वो बात कर रहे थे होना चाहिए था। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब आज इस वक्त असम्बली के अंदर मौजूद नहीं है, लोगों ने उनको जो है वो इलेक्ट किया है, तो यहाँ पर मौजूद नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ये गद्दारी है। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि जो मुल्क इतनी दफ़ा जो है वो माशाल्लाह से गुज़रा, इतनी दफ़ा जो है वो लाक़ानूनियत से गुज़रा, तो उन्होंने कहा कि मैंने आज तक किसी को नहीं देखा कि किसी को सज़ा दी गई हो। और ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कहा कि इतने जर्नैलों ने जो है वो माशाल्लाह इसके अंदर जो है वो अपना किरदार अदा किया, उनको जो है वो बहुत बड़े बड़े जो है वो इनामों से नवाजा गया। फिर जजेस की उन्होंने बात की कि जिन जजेस ने जो है वो उसको रोकने की कोशिश की, वो भी जो है वो उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ हुई, उनके खिलाफ भी जो है वो केसेस बने, उनको भी गद्दार कहा गया। तो उन्होंने कहा ये चीज़ें हट के जो है वो होनी चाहिए और मुल्क की सियासत को आगे बढ़ना चाहिए। और फिर उन्होंने कहा कि मैं दावत देता हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कि आए मिल के हम एक रेजोल्यूशन पास कर लेते हैं कि कोई भी इस्टेब्लिशमेंट का बंदा, कोई भी इदारा जो है वो सियासत के अंदर जो है वो किसी किस्म की मदाखलत नहीं करेगा। तो इसके ऊपर जो है वो हॉल के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो हल चल रही है। फिर आमिर डोगर ने कहा कि आज अगर स्पीकर साहब जो है वो 199 वोट लेकर इलेक्ट हुए हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर फॉर्म 45 के हवाले से देखा जाए और अगर फॉर्म 45 के हवाले से यहाँ पर अरकान आते तो इस वक्त हमारी तादाद 225 होती। यानी उन्होंने कहा कि अब मैं 225 वोट लेके जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली इलेक्ट हो चुका होता। तो इसके अलावा उन्होंने कहा
کہ جو ہمارے کارکنان ہیں ان کو جو ہے وہ انہوں نے گرفتار کر رکھا ہے، اس کو جو ہے وہ بالکل چھوڑنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد جو ہے عمر ایوب صاحب نے بھی سیم یہی الفاظ جو ہے وہ یہی باتیں جو ہے وہ اپنے الفاظ تھوڑا سی مختلف کر کے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال میں اس میں ہال کے اندر جو جتنے بھی جو ایم این ایز بیٹھے ہیں ان میں سے میکسیمم لوگ جو ہیں وہ گھس بیٹھیے ہیں۔ انہوں نے ایک نئی ٹرم جو ہے وہ ان کے لیے رکھی ہے۔ انہوں نے کہا کیونکہ جو ہے وہ یہ فارم 45 کے اکارڈنگلی یہاں پر نہیں آئے ہوئے، یہ فارم 47 کے لوگ ہیں، تو اس لیے یہ گھس بیٹھیے ہیں۔ سیم اسی طرح عامر ڈوگر نے کہا، انہوں نے کہا کہ یہاں پر جتنے بھی ایوان کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے کچھ 8 فروری والے ہیں جو ہم ہیں، اور کچھ 9 فروری والے ہیں جن کا الیکشن 9 فروری کو ہوا تھا، اور ان کے ریزلٹس جو ہے وہ فارم 47 کی صورت میں ان کو ملے ہیں، اور وہ اس وقت ایم این ایز بن کے یہاں پر جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی کو الیکٹ کر چکے ہیں۔ اب اس کے اندر نا بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جب ڈائس کے اوپر گئے، جب نواز شریف صاحب نے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا تھا تو وہ اس لوبی سے جب گزر کے جا رہے تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے، سنی اتحاد کونسل کے لوگوں نے، اور باقی جو جن کے اتحادی ہیں جو اپوزیشن میں اس وقت موجود ہیں، انہوں نے انتہائی جو ہے وہ نامناسب جو ہے وہ جملے کسے ہیں نواز شریف کے لیے۔ میں اخلاقی طور پہ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا ہونا چاہیے کسی بھی جماعت کی جانب سے، لیکن نواز شریف کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کتنی شرم کی بات ہے کہ ان کے منہ کے اوپر ان کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ چور ہیں، نواز شریف چور ہے۔ اور نواز شریف جو ہے وہ جن کی کہا جاتا تھا کہ ان کی ہر بندے سے بات ہو گئی ہے، تو وہ اس وقت جو ہے وہ اسمبلی کے اندر جو ہے وہ انتہائی جو ہے وہ ضلالت کا سامنا کر رہے ہیں۔ اور اگر بات کروں میں ہمارے گورنمنٹ آف پنجاب کی، تو مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، انہوں نے اب عجیب سا ایک پروگرام شروع کیا ہے۔ ہو سکتا ہے اس میں غریبوں کا فائدہ ہو، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ نواز شریف صاحب نہ تو کسی سرکاری عہدے پہ ہیں، وہ ایک سمپل ایم این اے ہے، نہ ان کے پاس کوئی وزارت ہے، نہ ان کے پاس کسی قسم کا کوئی قلمدان ہے۔ تو جو رمضان پیکج شروع کیا جا رہا ہے، رمضان پیکج کے اندر جو ایک تھیلا ہوا کرے گا اس کے اوپر جی نواز شریف صاحب کی مہر ہوگی، اس کے اوپر جی نواز شریف صاحب کی فوٹو چپکائی جائے گی۔ اور مریم نواز کا میں وہ ایک ابھی ان کا ایک سیاسی بیان کہہ لیں یا اس کا وہ پروگرام جو رمضان پیکج کے حوالے سے اس کے اندر جو ہے وہ گفتگو کر رہی تھی، تو اس کے اندر وہ کہہ رہی تھی کہ آپ جس کو جو ہے ان کی دہلیز تک جو پیکج پہنچائیں گے، بیسن، آٹا، گھی، یہ چیزیں پہنچائیں گے، تو آپ ان کی سنیپس لے لیں گے اور مجھے آپ بھیجیں گے، میں چیک کروں گی کہ کام کیسا ہو رہا ہے۔ یعنی آپ لوگوں کی تذلیل کریں گی۔ اب سفید پوش لوگ جو ہیں جن کو ان چیزوں کی ضرورت ہے، اب وہ ان کو جو ہے وہ آپ ٹی وی پہ لے کے آئیں گے، آپ ان کو سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کریں گی، یا آپ ان کی سیلف اسٹیم کو کتنا ہٹ کریں گی۔ یعنی وہ ایک تھیلا لے رہے ہیں اور وہ اس کے بعد وہ ان کی کلکس جو ہو رہی ہیں، اور وہ پھر کیا سوچیں گے۔ اب میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اچھا کام ہے۔ اگر آپ نے اچھا کام کر رہی ہیں، اگر آپ ایک راشن لوگوں کی دہلیز تک پہنچا رہی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پھر رازداری کے ساتھ کیا جائے اور لوگوں تک، حقدار لوگوں تک پہنچایا جائے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کا عمل جو ہے وہ اچھا ثابت ہو۔ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے میں بہت امپورٹنٹ آپ کو خبر دیتا چاہوں کہ علی امین گنڈا پور نے اسمبلی کے اندر، کے پی اسمبلی کے اندر وزیر اعلیٰ الیکٹ ہونے کے بعد آج جب انہوں نے اپنا خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا ہے، باقاعدہ طور پہ وارننگ دی ہے ان تمام اداروں کو، اسپیشلی پولیس کو۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے جتنے بھی کارکنان اس وقت جیلوں میں ہیں، جن کے اوپر ایف آئی آرز ہیں، ان کو فی الفور خارج کیا جائے اور ان کو چھوڑا جائے، ان کو رہا کیا جائے۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب تک یہ بنیادی انسانی حقوق حل نہیں ہوں گے، تب تک جو ہے وہ ہم کس طرح سے جو ہے وہ ترقی کی طرف جا سکتے ہیں، کس طرح سے ہم باقی ڈیولپمنٹس کے کام کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری فرسٹ پریورٹی یہ ہے کہ میں لوگوں کو انصاف پہنچاؤں، میں لوگوں کو انصاف دوں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ ایک بہت اعلان بڑا انہوں نے کیا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم پہ کتنے ظلم ہوئے ہیں، کشمیر کے لیے ہمیں آواز اٹھانے کی اجازت نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ توہین قرآن ہوا، توہین رسالت کی بات ہوتی رہی، لیکن ہمیں احتجاج کرنے کی کوئی اجازت نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین کے اندر جو ہے وہ اسرائیل نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے، اس کے حوالے سے ہمیں بات کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ سب چیزیں نہیں چلیں گی، اور جو لوگ ہم پہ سیاسی حوالے سے جو ہے وہ بات کرتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ جو ان کا انتقام لینے جا رہے ہیں سیاسی، تو انہوں نے کہا ایسا بالکل نہیں ہے۔ میں اعلان کرتا ہوں اور میں شروعات اپنے آپ سے کرتا ہوں کہ اگر کسی کو لگتا ہے
کہ دھاندلی اس کے ساتھ ہوئی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے KP کے اندر جو سیٹیں حاصل کی ہیں تو آئیں ہم بیٹھے ہیں, آپ جس حلقے کو کہیں گے ہم کھولیں گے. اور انہوں نے کہا کہ میں شروعات اپنے حلقے سے کرتا ہوں, اور انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں KP اسمبلی کی میں بات کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ KPK کا یا پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی آپ جو جیتا ہوا ممبر ہے, خواہ وہ قومی اسمبلی کا ہو, KP کا ہو, پنجاب کا ہو, کہیں کا بھی ہو, آپ نام لے کے فلاں حلقہ کھولنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں خود کھڑا ہوں ساتھ, میں آپ کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ کہوں گا کہ جی فلاں حلقہ کھول کے یہ کاؤنٹ کیا جائے یا اس کا جو آڈٹ کیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی ڈیولپمنٹس ہے. اور پھر وہی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں تو چلتی رہیں گی, لیکن عوام کے لیے ابھی تک کوئی اچھی خبر نہیں ہے کہ جو آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں اور آپ کو خوش کر سکیں. لیکن اگر یہ ساری انفارمیشن آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو, اچھی لگی ہو, تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح کی گفتگو کر سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.